अस्सलाम वालेकुम लिसनर्स, मैं हूं आप लोगों की होस्ट नौशीन, और नौशीन अपने चैनल पर अपने सभी सुनने वालों को वेलकम कहती है। लिसनर्स, कैसे हैं आप सब और मेरे चैनल की खौफनाक कहानियों को कितना एंजॉय करते हैं? अपना फीडबैक मुझे ज़रूर दें। आज आप लोगों के लिए मैं बहुत दिलचस्प खौफनाक कहानियाँ लेकर आई हूँ, और ये खौफनाक कहानियाँ मेरे लिसनर्स ने मेरे साथ शेयर की हैं। बढ़ते हैं आज की पहली खौफनाक कहानी की तरफ। ये खौफनाक कहानी मेरे साथ फ़ाइका शेयर कर रही हैं। फ़ाइका कहती हैं कि मैं फैसलाबाद की रिहायशी हूँ, और मैं आपके साथ अपनी ज़िंदगी में पेश आने वाली एक सच्ची खौफनाक कहानी शेयर करना चाहती हूँ। मेरे सेकेंड ईयर के पेपर्स हो रहे थे, तो उसके लिए मैंने एक एकेडमी में एडमिशन लिया। वो एकेडमी हम लोगों के एरिया से काफ़ी दूर थी। मेरे भाई या बाबा रोज़ मुझे छोड़ कर आया करते थे। मुझे 2 से 3 दिन हो गए थे उस एकेडमी में पढ़ते हुए। वो जो एकेडमी थी वो एक ऐसी बिल्डिंग में थी जिस बिल्डिंग में बहुत ज़्यादा घर थे। यानी वहाँ पर 5 फ्लोर की एक बिल्डिंग थी। 4th फ्लोर तक मुझे जाना होता था, क्योंकि वो जो जिनके पास मैं पढ़ती थी, वो जो टीचर थे मेरे, उनके घर में ही उन लोगों ने एकेडमी बनाई हुई थी। वो बिल्डिंग बहुत ज़्यादा पुरानी और अजीब सी थी, बहुत भयानक सी बिल्डिंग थी, क्योंकि उसके जो ग्राउंड फ्लोर से सीढ़ियाँ कॉन्टीन्यूसली ऊपर जा रही थी। वो बिल्कुल गोल गोल सी सीढ़ियाँ थी, बहुत तंग सी। और वहाँ पर जब भी सीढ़ियों से ऊपर चढ़े होते थे, जब भी एक फ्लोर आता था, वहाँ पर कुछ घर थे, 1-2 घर थे। बहुत वो सीधा और पुरानी कंस्ट्रक्शन थी उसकी। पहले दिन जब मैं वहाँ पर पढ़ने गई, असर की नमाज के बाद मेरे अब्बू मुझे छोड़ कर आए, और उन्होंने मुझे बताया कि ये सीधी सीढ़ियाँ मैंने ऊपर जानी है। वो थोड़ी सी गैलरी थी, उस गैलरी को क्रॉस करके बिल्कुल फ्रंट पे वो सीढ़ियाँ थी। उन सीढ़ियों से ऊपर 4th फ्लोर तक मुझे जाना था। जो ही मेरे बाबा मुझे छोड़ कर गए, उन्होंने देखा कि मैं गैलरी से सीढ़ियों की तरफ जा रही हूँ। अभी मैं सीढ़ियों की तरफ बिल्कुल जा ही रही थी। दिन के टाइम भी वहाँ पर अंधेरा था। तो वहाँ पर सीढ़ियों के पास मुझे एक काले रंग की बकरी का बच्चा खड़ा हुआ नज़र आया। मैंने खुद अपनी आंखों से उसको देखा। वो बिल्कुल सीढ़ियों के पास खड़ा हुआ था, लेकिन उस साइड पर इतना अंधेरा था कि मुझे समझ नहीं आ रही थी कि इसके आगे कोई घर है या कौन सी जगह है। वो मुझे देख रहा था। मैंने उसकी चमकती हुई आंखें देखी तो मैं डर गई कि कोई कुत्ता ना हो, क्योंकि वो मुझे काट ना ले। मैं इसलिए डर के थोड़ी रुक गई। तो मेरे सामने वो बकरी का बच्चा थोड़ा सा आगे आया। मैंने उसे खुद देखा, लेकिन वो पूरा आगे नहीं आया था, वो हाफ आगे आया हुआ था। मैं उसके पास से इस सीढ़ियों से चढ़ती हुई ऊपर जाने लगी, तो उसने बड़ी अजीबोगरीब सी एक आवाज़ निकाली। मेरा फर्स्ट डे था। मुझे उसको एकदम से देख के मैं घबरा गई। मैंने पीछे पलट कर देखा तो मेरे फादर जा चुके थे, और वहाँ पर उस टाइम कोई भी नहीं था। अभी मैं 5 से 6 स्टेप सीढ़ियों के ऊपर गई। मैंने उधर से झांक कर देखा कि मैं देखती हुई बकरी का बच्चा यहाँ पर क्यों खड़ा है, और इस तरह से क्यों बोल रहा है, जिस तरह से वो बड़ी तकलीफ़ में बोल रहा था। जब मैंने ऊपर से झांक कर देखा, मेरी हैरत की कोई हद ना थी कि उसका पिछला धड़ था ही नहीं। सिर्फ उसका फेस और अगली 2 टांगें थी। पिछला हिस्सा उसका बिल्कुल भी नहीं था, क्योंकि वो जो ही मैं उसको देख रही थी, उसने भयानक आवाज़ निकाली। वो थोड़ा सा आगे हुआ, उसका आधा धड़ था और आधा धड़ नहीं था। वो गायब हो गया। मैं फ़ौरन से पहले ऊपर भागी। मेरा पहला दिन था। मैं वहाँ पर कोई शोर शराबा या ऐसा सीन क्रिएट नहीं करना चाहती थी, क्योंकि अभी तो मुझे वहाँ पर कोई जानता भी नहीं था। मैं हम लोगों की रिलेटिव थे, उनके रेफरेंस से वहाँ पर पढ़ने गई थी। मैं बहुत डरी हुई थी। फर्स्ट डे ही था मेरा। सर ने मेरे से पूछा कि आपको क्या हुआ है। वो शायद ये समझ रहे थे कि मैं नर्वस हूँ। फर्स्ट डे था मेरा एकेडमी में। अब वापसी पर जब मैंने आना था, मगरिब के बाद का टाइम था, मुझे बहुत डर लग रहा था। मैंने सर से कहा कि बहुत अंधेरा है, मुझे डर लगता है, मैंने अकेले नीचे नहीं जाना। तो उन्होंने मुझे ये कहा कि ये 2 स्टूडेंट्स जा रहे हैं, आप इनके साथ नीचे चली जाएं। मैं स्टूडेंट्स के साथ, वो भी गर्ल्स ही थी, उनके साथ मैं सीढ़ियों से उतर कर नीचे आई। घर जाकर मैंने ये बात अपनी अम्मी को बताई, तो उनका ये मानना था कि तुम पहले दिन गई हो, वो जगह ऐसी थी, तो इसलिए तुम डर गई होगी, तुम इतना मत डरो। अगले दिन मैं गई, वहाँ पर मुझे कुछ भी ऐसा फील नहीं हुआ। लेकिन पता नहीं क्यों, जब भी मैं वहाँ से पहले दिन की वापस आई थी, मेरा सर बहुत भारी था, और मेरे शोल्डर्स भी बहुत ज़्यादा ऐसे थे कि जैसे थके हुए हैं। मुझे अपनी कंडीशन अजीब सी लग रही थी। मैंने उसको अपना ही वहम समझ के भुला दिया। मुझे पेपर्स की बहुत ज़्यादा टेंशन थी। नेक्स्ट डे मैं फिर पढ़ने गई, कुछ नहीं हुआ। उससे अगले दिन जब मैं पढ़ने गई, अभी मेरे भाई मुझे छोड़ गए। मैंने भाई से कहा था कि मुझे ऊपर तक छोड़ आए, लेकिन उनका ये कहना था कि सर ने मना किया, यहाँ पर फैमिलीज़ हैं, उनके घर हैं, तो कोई भी फीमेल बाहर हो सकती है, तो जेंट्स का ऊपर आना अलाउड नहीं है। भाई वहीं पर खड़े हो गए, और उन्होंने मुझे कहा कि चली जाओ। अब मुझे भी यही हो गया कि 2 दिन हो गए, ऐसा वैसा कुछ नहीं हुआ। मैं ऊपर चली गई भाग के। जब मैं वापसी पर, मेरे भाई ने मुझे लेने आना था, वो मोबाइल पर कॉल कर देते थे कि नीचे आ जाओ। अभी मगरिब की अज़ान हो चुकी थी। मेरा जो टेस्ट की जो तैयारी मैंने करनी थी वो कंप्लीट हो गई थी। जो 2 गर्ल्स मेरे साथ जाती थी, उनका टेस्ट हो रहा था।
مجھے اب یہ تھا کہ نیچے کچھ بھی نہیں ہے. میں آرام سے اتری وہاں سے. وہاں پر صرف ایک بلب جل رہا تھا جو بالکل اوپر فرسٹ فلور پر تھا. اس کی کچھ تھوڑی تھوڑی روشنی نیچے جاتی تھی. میں بڑے آرام سے نیچے اترتی ہوئی آ رہی تھی. جب میں سیکنڈ فلور تک آئی تو وہاں پر مجھے بہت زیادہ دھواں محسوس ہوا. وہ دھواں اتنا زیادہ تھا کہ مجھے سانس لینے میں بھی اریٹیشن ہو رہی تھی. مجھے لگا کہ یہاں پر کسی نے کوئی آگ جلائی ہوگی یا ایسی کوئی چیز پھینکی ہوگی. میں آرام سے اپنے منہ کے اوپر دوپٹہ رکھ کے وہاں سے اس دھوئیں کو کراس کرتی ہوئی جو ہی نیچے اتری, مجھے ایسا لگا مجھے پیچھے میرے شولڈر کے اوپر کسی نے ہاتھ رکھا ہے. مجھے کسی کے ہاتھ رکھنے کا فیل آیا. جب میں نے پیچھے پلٹ کر دیکھا وہاں پر کوئی بھی نہیں تھا. میں بہت ڈر گئی. تیزی سے سیڑھیوں سے جو ہی میں نیچے اتری, ابھی میرا آخری سیڑھی پر پاؤں تھا, بالکل میں نے ایک ہاتھ کو دیکھا. وہ ہاتھ مجھے آخری سیڑھی پر اس نے میرے پاؤں کو پکڑا. جب اس نے میرے پاؤں کو پکڑا میں بالکل منہ کے بل گرنے لگی تھی. میں نے فوراً سے سیڑھیوں کا جو سائڈ پر ایک گرل ہوتا ہے اس کو پکڑ لیا. وہ ہاتھ کس کا تھا مجھے نہیں پتا. میری چیخیں نکلنے لگی. میرے بھائی نے میری چیخوں کی آواز سنی تو اندر بھاگے. میں نے پیچھے پلٹ کر دیکھا وہاں پر کوئی بھی نہیں تھا. بھائی نے کہا کہ کیا ہوا تمہیں, تم چیخ کیوں رہی ہو؟ میں نے بتایا کہ ابھی میرے شولڈر پر کسی نے ہاتھ رکھا ہے اور ابھی میرا پاؤں کسی نے پکڑا ہے. میں نے ایک ہاتھ دیکھا ہے, وہ ہاتھ بہت کالے رنگ کا تھا. سارے راستہ میرا بھائی مجھے تسلیاں دیتا ہے. میری بہت بری حالت تھی. میں گھر آئی, میں نے امی کو بتایا. امی نے جب مجھے دیکھا, میں گھبراہٹ کی وجہ سے, خوف کی وجہ سے تھر تھر کانپ رہی تھی. میں بار بار اپنا پاؤں دیکھ رہی تھی کہ میرے پاؤں پر کہیں وہ ہاتھ کے نشان نہ ہو, لیکن کچھ نہیں تھا. میرے اوپر میری امی نے دم کیا آیت الکرسی کا تو مجھے کچھ سکون محسوس ہوا. لیکن میں بہت زیادہ گھبرائی ہوئی تھی. وہ ہٹ ہی نہیں رہا تھا میرے ذہن سے, اس کا اثر ہی نہیں جا رہا تھا. اب ایک اور عجیب سا کام شروع ہو گیا کہ میں جب بھی جوتا پہننے لگتی تھی, یہ اسی دن کی بات ہے, رات کی بات ہے, جب میں گھر آ گئی تھی, میرا پاؤں کسی نے پکڑا تھا. جب بھی میں پاؤں میں جوتا پہننے لگتی تھی مجھے اس طرح سے محسوس ہوتا تھا کہ میرے پاؤں کے اوپر کوئی بلیک کلر کی چھپکلی, جس طرح سے لیزرڈ ہوتی ہے بلیک کلر کی, میرے پاؤں کے اوپر سے اچھل کر غائب ہو جاتی ہے. بار بار میرے ساتھ یہ ہو رہا تھا. جتنی دفعہ بھی میں بیڈ سے نیچے پاؤں اتارتی تھی, میری عادت ہے میں چیئر کے اوپر پاؤں کر کے بیٹھ جاتی تھی اکثر پڑھنے کے لیے. جو ہی شوز پہننے لگتی تھی, پاؤں ابھی زمین پر رکھتی تھی, تو ایک کالے رنگ کی چھپکلی, بلیک کلر کی چھپکلی میرے پاؤں کے اوپر سے جمپ لگا کر غائب ہو جاتی تھی. میں پھر چیخیں مارنے لگ جاتی تھی. مجھے لیزرڈ سے بہت ڈر لگتا ہے. امی نے مجھے بہت سمجھایا, مجھے دم بھی کیا اور یہ کہا کہ تم زیادہ محسوس نہ کرو, تمہارے فادر خود تمہیں چھوڑ کر آئیں گے. اگلے دن میرے بابا نے سر کو کال کی, انہوں نے بتایا کہ نا میں وہاں سے 2 دفعہ ڈر گئی ہوں. تو سر کا یہ کہنا تھا ٹھیک ہے آپ نا اس ٹائم آ کر اوپر اس کو چھوڑ جایا کریں اور لے بھی جایا کریں. میں نے کہا, انہوں نے کہا ٹھیک ہے. نیکسٹ ڈے اب میرے ابو میرے ساتھ گئے. انہوں نے کہا میں خود تمہیں اوپر چھوڑ کر آتا ہوں. ابھی وہ مجھے سیکنڈ فلور تک لے کر ہی گئے تھے. وہاں پر ایک بلڈنگ تھی, اس میں سے ایک فیمیل نکل رہی تھیں. انہوں نے کہا کہ ہاں ہمارا پردہ ہے, اوپر مت آئیں. میرے ابو وہیں پر کھڑے ہو گئے. میں سیڑھیوں سے چڑھ کر اوپر چلی گئی. وہ جو فیمیل تھی وہ وہاں پر میں نے کھڑی دیکھی. ابھی میں جہاں پر میں ٹیوشن پڑھتی تھی, جو اکیڈمی تھی, ان کا دروازہ بند تھا, اس کو نوک کر رہی تھی. میں یوں ہی ویسے ہی پلٹ کر نیچے دیکھ رہی تھی. جو فیمیل ہم نے خود اپنی آنکھوں سے دیکھی تھی, نارمل کلر کا انہوں نے ڈریس پہنا ہوا تھا, اسکن سے کلر کا, اور انہوں نے بلیک کلر کی شال لی ہوئی تھی. جس گھر سے وہ نکلی تھی پہلے وہ اس کے آگے ہی کھڑی تھی. میں ان کو جھانک کر دیکھ رہی تھی. مجھے نہیں پتا کہ ان کو محسوس ہوا کہ میں انہیں دیکھ رہی ہوں. انہوں نے اوپر دیکھا, ان کی آنکھیں اتنی زیادہ چمک رہی تھیں جیسے کسی انسان کی آنکھیں کبھی بھی اسپارک نہیں کر سکتی. میرے سامنے وہ 2 سیڑھیوں سے اوپر آئیں اور غائب ہو گئی. میں نے چیخیں مارنا شروع کر دی. اونچی میری چیخوں کی آواز سن کے سب باہر آ گئے. اور وہ اکیڈمی کا دروازہ اس ٹائم کھلا ہوا تھا, جس کو میں کھولنے کی کوشش کر رہی تھی اور مجھے وہ بند محسوس ہو رہا تھا. سب اسٹوڈنٹس تھے وہاں پر, سر کی فیملی بھی تھی. انہوں نے جب دیکھا میں اونچا رو رہی تھی, میں نے انہیں بتایا کہ میں نے بھی ایک فیمیل کو دیکھا جو میرے سامنے غائب ہوئی ہیں, ان کی آنکھیں اس طرح سے تھیں. انہوں نے مجھے پانی پلایا. اور سر کی جو بہن تھی انہوں نے مجھے بتایا کہ ہم لوگوں کی جو بلڈنگ ہے یہ بہت زیادہ قدیم اور پرانی ہے. یہاں کی جو گراؤنڈ فلور ہے وہاں کا جو ایک فلیٹ ہے, جو فرسٹ جو بالکل تھوڑی سی سیڑھیاں چڑھ کر ہی اوپر اس کا ڈور ہے, وہ کافی عرصے سے خالی ہے اور وہ آسیب زدہ ہے. وہاں پر کوئی بھی نہیں رہتا. وہاں سے اکثر کسی کے چیخنے کی رات کے ٹائم آواز آتی ہے. یہ انہوں نے مجھے کسی کے سامنے نہیں بتایا. جب سب اس روم سے باہر چلے گئے تھے تب انہوں نے بتایا تھا. پھر وہ یہ بھی کہہ رہی تھی کہ یہاں پر پچھلے سال بھی ایک لڑکی پڑھنے آئی تھی, وہ بھی اسی طرح سے ڈر گئی تھی. اس کو باقاعدہ
اسی فلیٹ میں سے نکل کر کوئی عورت بلاتی تھی، کبھی وہ ونڈو میں کھڑی ہوتی تھی اور کبھی وہ کہاں کھڑی ہوتی تھی۔ میں نے تو جب سنا میں بہت زیادہ ڈر گئی، میں نے اپنے سر سے یہی کہا کہ میرے گھر کال کر دیں، میں نے گھر واپس جانا ہے۔ انہوں نے مجھے بہت سمجھایا لیکن میں وہاں پر ایک منٹ بھی نہیں رکنا چاہ رہی تھی، مجھے اتنا خوف آ رہا تھا۔ تقریباً آدھے پونے گھنٹے کے بعد میرے بھائی آ گئے مجھے لینے، کیونکہ میرے ابو گھر پر نہیں تھے۔ انہوں نے کہا کہ ہم تمہیں نیچے چھوڑنے آتے ہیں۔ پھر مجھے جو سر کی سسٹر تھیں وہ اور ان کی امی نیچے چھوڑنے آ رہی تھیں۔ جو ہی ہم لوگ اسی فلیٹ کے پاس سے گزرے، بالکل میری آنکھوں کے سامنے اس بند فلیٹ کی ونڈو کھلی، جو ان کی مجھے سسٹر نے بتایا تھا وہ کھلی، اور میں نے وہاں پر وہی عورت کھڑی دیکھی جو ہم لوگوں نے راستے میں دیکھی تھی۔ میں پھر چیخیں مارتی ہوئی تیزی سے وہاں سے بھاگ گئی اور وہ لوگ اوپر چلی گئیں۔ میں بہت رو رہی تھی۔ گھر آ کر میں نے یہ ساری بات اپنے گھر والوں کو بتائی اور ان کو یہ بھی بتایا جو مجھے سر کی سسٹر نے بتایا تھا۔ اس کے بعد میں نے ڈیسائیڈ کر لیا کہ میں اس اکیڈمی میں پڑھنے نہیں جاؤں گی۔ میں نے بہت محنت کی اور میں نے گھر ہی تیاری کی۔ اس کے بعد وہ اسٹوڈنٹس وہاں پر جاتے رہے یا نہیں مجھے نہیں پتا۔ یہ میری زندگی کی سچی خوفناک کہانی تھی جو میں نے خود پر فیس کی ہے، جو میں نے آپ کے ساتھ شیئر کی۔ بہت شکریہ فائقہ آپ کا۔ لسنرز ہوتے ہیں بالکل، جو پرانی قدیم عمارات ہوتی ہیں ان میں ایسے پرابلمس ہوتے ہیں، ایسے بہت سے فلیٹ ہوتے ہیں جو بند رہنے کی وجہ سے، جہاں پر کچھ لوگ کبھی، ضروری نہیں ہوتا کہ ہر فلیٹ میں آ کر پیئنگ گیسٹ رہیں، بعض جگہ ایسی ہوتی ہیں وہاں پر کوئی بھی نہیں رہتا تو وہ آسیب زدہ ہو جاتی ہیں۔ ہو سکتا ہے وہ جگہ بھی آسیب زدہ ہو، جس طرح سے وہ بالکل اندھیرے میں وہ سیڑھیوں کا ہونا، پھر وہ جگہ کا ویران ہونا، تو اس طرح کے اثرات ممکن ہو سکتے ہیں۔ بڑھتے ہیں ایک اور خوفناک کہانی کی طرف۔ یہ خوفناک کہانی افتخار احمد نے میرے سے شیئر کی ہے۔ وہ کہتے ہیں پچھلے سال کی بات ہے، بقرہ عید پر ہم لوگوں کے 2 دن قصاب نے ہم لوگوں کو بہت لیٹ کر دیا، تو نیکسٹ ڈے ہم لوگوں کی جو قربانی تھی تقریباً شام کے ٹائم ہوئی، تو ہم لوگوں نے اپنے رشتہ داروں میں قربانی کا گوشت تقسیم کرنا تھا۔ میرا بیٹا اور میرے بھائی، کچھ ہمارے ایسے ریلیٹیوز تھے جن کو گاؤں میں بھی قربانی کا گوشت دینا تھا۔ وہ لوگ وہاں پر گئے، شاپنگ بیگز میں سب کے حصے ڈالے ہوئے تھے۔ جو ہی وہ لوگ اس گاؤں میں انٹر ہوئے، اس ٹائم تک رات ہو چکی تھی۔ ابھی انہوں نے بامشکل صرف ایک گھر میں ہی قربانی کا گوشت دیا تھا۔ جو ہی وہ لوگ اس گھر کو دیکھ کر باقی گاؤں کے دوسرے گھروں میں دینے لگے، ان کی حیرت کی کوئی حد نہ رہی کہ جتنے بھی ان کے پاس وہ قربانی کے گوشت کے وہ جو شاپنگ بیگ تھے، جو شاپرز تھے، ان میں سے وہ جو سارا میٹ تھا وہ اپنے آپ غائب ہو گیا۔ وہ لوگ بہت زیادہ خوف زدہ ہوئے اور وہاں سے فوراً وہ لوگ واپس آ گئے۔ یہ افتخار احمد نے پچھلے سال کی قربانی والی عید پر جو ان کے بیٹے اور بھائی کے ساتھ جو واقعہ ہوا وہ انہوں نے ہمارے ساتھ شیئر کیا۔ بہت شکریہ لسنر صاحب کا۔ لسنر بالکل یہ بات سچ ہے، بیف ہو یا مٹن ہو، بیف پر زیادہ کہتے ہیں کہ بہت زیادہ آسیب ہوتا ہے۔ بیف جو ہوتا ہے اس پر کافی زیادہ جنات اثر انداز ہوتے ہیں۔ اگر رات کے ٹائم کوئی بھی کہیں سے بیف لے کر گزر رہا ہو تو عین ممکن بات ہے، اگر وہ ویرانہ ہے، وہ کوئی جنگل کا علاقہ ہے یا وہ گاؤں کا کوئی ویران حصہ ہے، تو جنات ان پر حملہ ضرور کرتے ہیں۔ اسی طرح سے ہم لوگوں کے ریلیٹیوز تھے، وہ گاؤں میں رہتے تھے۔ وہ بتاتے ہیں ایک دفعہ وہ دونوں بھائی، کافی رات کا ٹائم تھا، کہیں سے واپس آ رہے تھے، تو وہ جس جگہ سے گزر کے انہوں نے اپنے گاؤں میں جانا تھا بہت زیادہ ویرانہ تھا وہ، کیونکہ اس دور میں وہ بتاتے ہیں کافی پرانی بات ہے، گاڑیاں جو ہوتی ہیں وہ گاؤں کی باہر والی حدود پر اتار دیتی ہیں پیسنجرز کو، آگے وہ چل کر جانا ہوتا تھا۔ تو وہ دونوں بھائی چل کر جا رہے تھے، جو ہی وہ لوگ بالکل درختوں کے پاس سے گزر رہے تھے، آبادی ابھی آگے تھی، انہیں بکری کے بولنے کی آواز آئی۔ جب ان لوگوں نے پلٹ کر دیکھا، وہاں پر ایک وائٹ کلر کی بکری کھڑی ہوئی تھی۔ ان لوگوں کو یہ لگا کہ ہو سکتا ہے گاؤں کے کسی گھر کی ہو، ہم اس کو اٹھا کر ساتھ لے جاتے ہیں، ایسا نہ ہو کہ کسی کی یہاں پر آ گئی ہو، ہم ان کو دے دیں گے، صبح کسی سے پوچھ کر ان کو دے دیں گے۔ ان میں سے ایک بھائی نے بکری کو اٹھا لیا۔ جو ہی اس نے بکری کو اٹھایا تو اس کو بہت ہیوی فیل ہوئی، پھر بھی اس نے اپنے شولڈر کے اوپر رکھ لی۔ وہ لوگ چلتے ہوئے جا رہے تھے۔ تھوڑی ہی دیر کے بعد انہیں درختوں والی سائڈ سے روشنی سی محسوس ہوئی کہ بہت تیز روشنی آ رہی ہے۔ انہیں یہ لگا کہ ہو سکتا ہے کوئی بائک پر آ رہا ہو۔ وہ لوگ کیا دیکھتے ہیں کہ بکری کا جسم بہت زیادہ ہیوی ہو گیا ہے اور اس طرف سے روشنی آ رہی ہے۔ وہ دونوں وہیں پر کھڑے ہو گئے کہ کوئی بائک پر ہوگا تو ہم اس سے لفٹ لے کر گاؤں چلے جائیں گے۔ وہ دیکھتے ہیں کہ میڈیم ہائٹ کی، اس کے جسم پر بہت زیادہ بال تھے، گائے کی طرح اس کی شکل تھی، وہ جو مخلوق سامنے سے چلتی ہوئی آ رہی تھی، اس کے ماتھے کے درمیان میں سے وہ لائٹ نکل رہی تھی اور وہ آواز نکال رہی تھی جیسے گائے بولتی ہے۔
उन लोगों ने जब इतनी भयानक आवाज़ सुनी गाय के बोलने की और सामने से रोशनी, वो बताती थी, मुझे अम्मी ने बताई थी ये बात। वो बताते हैं कि अभी वो 15 से 20 कदम पर ही थे, उन्होंने उसको देखा। उसका मीडियम हाइट थी, जिस्म पर काले स्याह बाल थे, गाय की तरह उसका चेहरा था और माथे के दरमियान में लाइट जल रही थी। अभी वो लोग उसको देख ही रहे हैं। बकरी का जो वेट था वो बहुत हैवी हो गया। जब एक भाई ने पीछे पलट कर देखा, उसकी जो टांगें थी और पिछला धड़ था वो वहीं पर था, और जो उसने उठाकर इतना आगे चल कर आए थे वो इतनी ही लंबी होगी। उन दोनों ने उसको वहीं पर फेंका और दरख्तों के अंदर से अल्लाह अकबर के नारे लगाते हुए वापस रोड की तरफ गए। बताते हैं पीछे से इतनी भयानक आवाज़ें आ रही थी कि वो एक लाइट और वो जो बकरी, एक लाइट वाली वो जो भयानक मखलूक उन्होंने देखी, उसके साथ वो जो बकरी थी वो भी वही रूप लेकर उनके पीछे लग गई। वो रोड पर भागते भागते भागते, वो कहते हैं हम लोग इतने आगे आगे के सामने से बहुत ज़्यादा ट्रैफिक आ रही थी, वहाँ से हमने किसी को रोका। जब उन्होंने हमारी ये हालत देखी तो उन्होंने हमसे सारी बात पूछी। हमने बताया ये हमारा गांव है, ये हम लोगों के साथ हादसा हुआ है। फिर वो लोग गाड़ी पर उन लोगों को गांव छोड़ कर आए थे। तो लिसनर्स, ये हो जाते हैं ऐसे मामलात इंसान के साथ, अल्लाह माफ़ करे। प्लीज़ बावजू होकर कभी किसी वीराने में किसी बकरी को, किसी जानवर को अकेले देखें, वो आपको देखकर बोलना शुरू कर दे तो उससे अवॉइड किया करें, उससे पीछे हट जाया करें। बढ़ते हैं एक और खौफनाक इंसिडेंट की तरफ। ये खौफनाक इंसिडेंट मेरे साथ शेयर कर रही है बिस्मा लाहौर से। बिस्मा कहती है कि मैं अपनी कज़न की ज़िंदगी में पेश आने वाली एक हॉरर स्टोरी आपके साथ शेयर करना चाहती हूँ। मेरी कज़न अपने पेपर्स की तैयारी कर रही थी। उसको आदत थी वो ड्राइंग रूम में बैठकर पेपर की तैयारी किया करती थी। इसी तरह से वो अपने एग्ज़ाम्स की पेपर की तैयारी वो कर रही थी, ड्राइंग रूम में ही बैठी हुई थी। पहले वो पढ़ती थी और फिर थोड़ा सा गैप देकर सो जाती थी, फिर सुबह सुबह दोबारा पढ़ने लग जाती थी। अभी वो सुबह सुबह बैठकर पढ़ ही रही थी, सब घर वाले सो रहे थे, वो अपने पेपर की तैयारी कर रही थी। उनका एक दरवाज़ा था, ड्राइंग रूम का जो दरवाज़ा था वो गली में खुलता था। वहाँ पर वो पढ़ रही थी बैठकर, एकदम से उसको ऐसा महसूस हुआ कि कोई पाँव घसीट कर चल रहा है। उसे बड़ा अजीब लगा कि इतनी रात को 3:30-4 बजे कौन पाँव घसीट कर गली में चल रहा होगा। फिर उसने ये समझा कि मे बी सिक्योरिटी गार्ड जैसे गली में पहरा देते हैं, उनमें से कोई होगा जो इस तरह से चल रहा होगा। लेकिन वो जो पाँव घसीटने का जो काम था वो बहुत ज़्यादा प्रोमिनेंट था और ऐसा लग रहा था कि बिल्कुल उनके ड्राइंग रूम के दरवाजे के पास से वो पाँव घसीट कर चलने की आवाज़ आ रही है। उसने उस तरफ तवज्जो की और ये गौर करना शुरू कर दिया कि कौन पाँव घसीट रहा है। अभी वो ये गौर कर ही रही थी कि जो ड्राइंग रूम का दरवाज़ा था उसको किसी ने ज़ोर से धकेलना शुरू कर दिया। जब उस ड्राइंग रूम के दरवाजे को उसने धकेलते हुए महसूस किया कि उसको कोई धकेल रहा, वो चीखें मारती हुई बाहर गई। उसने अपने घर वालों को जगाया और बताया कि मैं इस तरह से ड्राइंग रूम में पढ़ रही थी, वहाँ पर पहले किसी ने कोई पाँव घसीट कर चल रहा था और उसके बाद किसी ने ड्राइंग रूम के दरवाजे को धकेला है, आप उठ कर देखें। उसके कहने पर सब घर वालों ने बाहर जाकर देखा, वहाँ पर कुछ भी नहीं था। उन्हें ये लगा कि हो सकता है कोई चोर वगैरह हो, लेकिन वो बताती हैं कि उस घर में उनको 1 साल हो गया था उस घर में शिफ्ट हुए हुए। उस घर में उनको अक्सर ये महसूस होता था कि वहाँ पर उनके ड्राइंग रूम वाली साइड पर उनके अलावा भी जिस तरह से कोई होता है। ये बिस्मा ने अपनी कज़न की ज़िंदगी में पेश आने वाला लाहौर से एक इंसिडेंट शेयर किया था। बहुत शुक्रिया लिसनर्स आपका, आप लोग मेरे साथ इतना पार्टिसिपेट करते हैं, मुझे अपनी ज़िंदगी में पेश आने वाले नाकाबिले फ़रामोश वाक़यात शेयर करते हैं, हॉरर इंसिडेंट शेयर करते हैं। बहुत शुक्रिया आपका। इसी तरह से हम लोगों के रिलेटिव्स हैं, हारूनाबाद में मेरी खाला होती हैं, वहाँ पर मेरे कज़न्स के सबके अलग अलग अपने घर हैं। तो वहाँ पर मेरे कज़न हैं, उन लोगों ने अभी लास्ट ईयर ही वो घर शिफ्ट किया है। उनके घर में भी ऐसे प्रॉब्लम थे, बहुत खूबसूरत उनका घर था। वहाँ पर भी बहुत ज़्यादा गैर मरे मखलूक़ात थे जो उनके घर की बैक वाली जो गैलरी थी वहाँ पर। इसी तरह से हम लोग वहाँ पर गए हुए थे, तो हम लोग वहीं पर थे, मुझे मेरी फ्रेंड की कॉल आई और मैं वो कॉल अटेंड करती हुई, मेरे खुद के साथ हुआ है, कॉल अटेंड करती हुई मैं ड्राइंग रूम में जाकर बैठ गई। सब बाहर टीवी लाउंज में थे। जो टीवी लाउंज का बाहर का एंट्रेंस डोर था वो भी बंद था। तकरीबन रात के 10:30 बजे का टाइम था। मैंने लाइट ऑन नहीं की और मैं वहीं पर बैठकर अपनी फ्रेंड से बात करने लग गई। जब मैं बात कर रही थी तो जो ड्राइंग रूम का दरवाज़ा गैलरी की तरफ था, जो हॉन्टेड जगह थी, उसको किसी ने ज़ोर ज़ोर से नॉक करना शुरू कर दिया। पहले मुझे महसूस हुआ कि मेरी कज़न्स होंगी, मुझे तंग कर रही होंगी। मैंने उसको अवॉइड कर दिया। एकदम से मेरे जहन में ये ख्याल आया कि एंट्रेंस डोर तो मेरे सामने है, अगर वो बाहर जाती तो मुझे नज़र आती। अभी मैं इस बात पर गौर ही कर रही थी, किसी ने बहुत ज़ोर ज़ोर से उस दरवाजे को बजाना शुरू कर दिया। मैं डर गई और मैं भागकर बाहर आई। मैंने अपनी सब कज़न्स को बताया कि मैं ड्राइंग रूम में बात कर रही थी तो किसी ने उस दरवाजे को ज़ोर ज़ोर से नॉक करना शुरू कर दिया।
ہم لوگ بہت زیادہ ڈری. ہم نے جلدی سے انٹرس کا دروازہ کھولا اور جھانک کر دیکھا کہ وہاں پر کچھ ہے. وہاں پر کچھ بھی نہیں تھا. زیادہ سے زیادہ بھی اس پوری بات میں 1 منٹ لگا ہوگا. ان کا بھی وہ گھر جتنا خوبصورت تھا اتنی ہی ان کی وہ جو بیک سائڈ تھی وہ بہت زیادہ ہانٹیڈ تھی. وہاں پر بھی اکثر ایسا محسوس ہوتا تھا کہ ان کی اس جگہ پر کوئی نہ کوئی ہے، کیونکہ اسی گیلری کی بیک سائڈ پر وہ لوگ جب بھی جنریٹر وغیرہ سیٹ کرواتے تھے، یو پی ایس سیٹ کرواتے تھے، وہ چلتا ہی نہیں تھا. برانڈ نیو لا کر مارکیٹ سے وہاں پر پلیس کیا جاتا تھا، مارکیٹ سے چیک کروا کر لاتے تھے، مگر وہ نہیں چلتا تھا. وہ چیزیں اس کو چلنے ہی نہیں دیتی تھی. پر ان لوگوں نے، بہت پیارا وہ گھر تھا، مجبوراً ان لوگوں نے وہ گھر ہی چھوڑ دیا. یہ تھی آج کی ہارر انسیڈنٹ، خوفناک کہانی. اپنا فیڈ بیک مجھے ضرور دیں، آپ لوگوں کو کیسی لگی. آپ لوگ بھی اپنی زندگی میں پیش آنے والی سچی خوفناک کہانی میرے ساتھ شیئر کر سکتے ہیں ڈسکرپشن باکس میں دیے گئے ای میل آئی ڈی پر. اور وہ لوگ جن کو میل نہیں کرنی آتی وہ کمنٹ میں بھی بتا سکتے ہیں اپنی سٹوریز. اور اس کے علاوہ نوشین ویک سے میرا فیس بک آئی ڈی ہے، وہاں پر آپ لوگ مجھے میسنجر میں بھی تھرو وائس نوٹ اپنی خوفناک کہانی شیئر کر سکتے ہیں. میرے چینل کو زیادہ سے زیادہ سبسکرائب کریں اور میری سٹوریز کو بھی اپنے سب سننے والوں میں، اپنی فیملی میں شیئر کریں. جہاں رہیں خوش رہیں، باوضو رہا کریں. نماز، قرآن پاک، آیت الکرسی لازمی پڑھا کریں. اپنا بہت خیال رکھیے گا. کل آپ لوگوں کے ساتھ ملاقات ہوگی کسی نئی خوفناک کہانی میں. نوشین کو دعاؤں میں یاد رکھیے گا. تھینک یو فار واچنگ. اللہ نگہبان.